کلایمس کیا پھیر فرق کم چھ بڑ پیکس پیٹھ یاد ووت عمر گرد حکم تایت اخ چھ روڈن ہس پرابلم بیجی اپر شال پور فیض آباد چھ بگی بگی ائٹم چھ کی اچھے تھوڑا مطلب نلکہ چھ اس بڑ پرابلم آب چھ اس بڑ پرابلم میگرامائٹیزیشن چھ اس گسا یت یہ کر دی حکامس کر دی اف پیٹھ رجوع عمر کر گزارش یہ گس بہترین طریقس پہ کام کریں مہربانی بیجی دی تو انٹروڈکشن فون اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم باز فیاض سر ربیع آباد حلقہ میں ٹنڈو سر چھاپ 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 بسا ووتس یور دجر یہ سب یہ سب ہے کت زور سم ہے گیٹ بس اس کر پی ایم جی ایس سے گزارش آر این وی ایس سے بس اس تجر شریف یہ روڈ وزا تھی کیا یعنی روڈس نظر تھی کیا میڈم تران چتگا روڈ وٹلو روڈ تھی کیا اب اور تھی کیا یعنی روڈ دن نظر کن جائیں مجھے کھیت ڈیمیج ویمیج پہ تر تھی آرام سے میڈم پہ پٹ کیا سہ کر آرام سان مگر تھی کیا نظر دن اس کر پی ایم جی ڈی سی صاحب تھی کر گزارش آر این وی ایس تھی کر گزارش گزارش کر سروے سے گزارش پی ایم جی ایس کر گزارش یور روڈس نظر کنسرن تحصیلدار دجرس مزہ گور یہ سا گھر نظر دن یہ سا گھر لکن کیا مسائل یہ پرابلم آب تین کی پرابلم گمت یہ روڈچ پرابلم تھی آب پرابلم تھی پرابلم اس کر ڈی سی صاحب سے گزارش آر این وی ایس پی ایم جی ایس کر گزارش یور یہ نظر تجر شریف تجر شریف یہ سا پرابلم یہ سا آب نش پاور گراؤنڈ ڈرگسس کن لگ نیران ڈرگسن نش نبر سا گا کرکٹ سا گا گراؤنڈس مزہ سا گراؤنڈ کی دی سا گراؤنڈ اس کر ڈی سی صاحب گزارش دی سا گراؤنڈ روڈس فٹ گیا فٹ گھر گو فٹ کھین اگر میں شکایت ہو بہ سا کرنا بل بند بل کر بند یہ پہ لاسٹ میں بل کر بند اتنے بند اگر یہ بہت دے موت بہت وچھ تھی کس کم کیا لجم اگر خرابی درا کم بہ سا کر بل بند مہربانی مہربانی کر سا گھر کم گھر فٹ حکام نظر نظر سینی کرنا کی امن گیس واتن اوتن سو ریکویسٹ کولیوس کولیوس ان بادشاہ کول بازس کرا امن ڈی سی صاحب سے کرا گزارش خاص کر ڈی سی صاحب ایریگیشن ڈپارٹمنٹ سے کرا گزارش تمن ایک جانس کنسرن تحصیلدار سے کرا گزارش سو کر سین یور ڈی ڈی سی تجر سی تجر مظفر صاحب سے کرا گزارش یہ کتے چھ بیت وکس اگر یاد دی ملاقات امس ونان مسا بھائی ٹھیک چھ یہ کم لگا یت کل کیاز یہ سا گوم پرابلم یت کل مزے گندگی گھنٹے یت کھی یہ سا گھر آب روز صاف ڈی سی صاحب سے کر گزارش تحصیلدار سے کر گزارش ڈی ڈی سی کنٹینر سے کر گزارش یہ سا گھر بازے فٹ گھن یت بس آو تجر شریف مے سا وچ یت یہ سا گوم پرابلم وچھتا تم لوک لائیو دس کر لائیو سر تو وچھا تھی لائیو اگر کھانا لائیو دس کر سچا وچھ لوک کر شیئر زیادہ زیادہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ کر شیئر شیئر یہ ویڈیو چلنی پڑ اس ویڈیو زیادہ فیاض جی ایس آر ایچ ڈی ایس می چل لک روڈ لک روڈ لک روڈ سا گھر گھنٹے بازے فٹ اگر اگر لک روڈ گمت کی اگر خرابی اس بہ سا کر شکایت بہ سا کر بل بند بہ سا کر سیکٹر میں بل بند پہ ویزی کتنا کیا کروں
Bak.